बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, अभी कुछ देर पहले एक हिस्टोरिक समाअत सुप्रीम कोर्ट में इख्तिताम पजीर हुई। हालांकि ये समाअत बाकी समाअतों से बहुत कम थी। बाकी इस केस के मुतल्लिक जो पहले समाअतें मुख्तलिफ होती रही हैं, वो कदरे लंबी समाअतें थी। आज की समाअत इंतहाई मुख्तसर तरीन समाअत थी और इस समाअत में सिर्फ चीफ जस्टिस साहब ही बोले, बाकी दोनों जजेस साहबान खामोश रहे। चीफ जस्टिस साहब ने सिर्फ चंद एक सवालात अटॉर्नी जनरल से और फरूक एच नाइक साहब से किए, जिसके जवाबात उन दोनों के पास मौजूद नहीं थे। और उसके बाद फिर जो कुछ शाह महमूद कुरैशी साहब ने रोस्टम पे आकर इनके साथ किया, वो तो उसका कह लीजिए कि कोई जवाब ही नहीं है। न जवाब फरूक एच नाइक के पास था, न अटॉर्नी जनरल के पास उनका जवाब था। शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि हुजूर वाला मैं अभी मौजूद हूँ, आए मेरे से मुज़ाकरात करें। इनकी खामोशी थी, बिल्कुल खामोश हो गए थे, इनके पास कोई जवाब ही नहीं था। असल में ये मुकम्मल मैं आपको डिटेल बताता हूँ कि ये समाअत शुरू कैसे हुई, कब ख़त्म हुई, हुक्म क्या जारी हुआ। आप मेरे साथ रहिए। सबसे पहले रोस्टम पर है अटॉर्नी जनरल। तो चीफ जस्टिस साहब ने उनसे जस्ट पहला सवाल यही पूछा कि जी आप बताएं क्या हल निकाला है आपने। हालांकि अटॉर्नी जनरल फरूक एच नाइक या बाकी लोग जो इस पार्टी से ताल्लुक रखते थे, उनका ख्याल ये था कि कल जो कुछ पार्लियामान में हुआ है, जो कुछ स्पीकर साहब ने किया है, स्पीकर कौमी असम्बली ने जो एक खत लिखा था, खत का आपको पता होगा, खत ये लिखा गया था कि जो पार्लियामान का इस्तेहकाक है उसको मजरूह किया जा रहा है मुख्तलिफ जजेस साहबान की जानिब से। ये खत लिखा गया था उन जजेस साहबान को कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पार्लियामान के इस्तेहकाक को मजरूह किया जा रहा है, लिहाजा ये ना किया जाए। ये खत लिखा गया था। अब इनके माइंड में ये था कि चीफ जस्टिस साहब पहले उस खत की वजाहत देंगे कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो रहा, ऐसा हो रहा है। तो चीफ जस्टिस साहब ने बिल्कुल उसको इग्नोर कर दिया, उसको अहमियत ही नहीं दी। ऐसा हुआ कि जैसा उस पर कोई हुआ ही नहीं है, यानी कोई खत नहीं लिखा गया, बिल्कुल इग्नोर कर दिया। चलो ये मसला यहां से खड़ा खत्म हो गया। अटॉर्नी जनरल साहब रोस्टम पर आते हैं। चीफ जस्टिस साहब उनसे सवाल करते हैं कि जी हुजूर वाला क्या हल निकाला। वो कहते हैं सर राब्ते हो रहे हैं, मुज़ाकरात शुरू हैं। चेयरमैन सेनेट जो हैं वो सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं। चेयरमैन सेनेट ने चार यानी अफराद उस साइड से और चार अफराद उस साइड से मांगे हैं। यानी मुज़ाकरात का जो मरहला है वो शुरू हो चुका है। तो अब हल जो है वो अभी निकलेगा, लिहाजा हल अभी निकला नहीं है। तो इसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने सिर्फ एक जुमला बड़ा कमाल का बोला। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब, सिर्फ एक जमात है जो इलेक्शन नहीं चाहती, सिर्फ एक जमात। अब आप जानते हैं कि वो कौन सी जमात है जो इलेक्शन नहीं चाहती। हम इस बात का अंदाजा किस बात से निकाल सकते हैं कि इस वक्त, क्योंकि 14 मई को इलेक्शन होने हैं सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक, इस वक्त तमाम सियासी जमातें अपने टिकट जारी कर चुकी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने टिकट जारी कर दिए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने टिकट जारी कर दिए हैं। इसके अलावा बाकी जो सियासी मजहबी जमातें हैं वो अपने टिकट जारी कर चुकी हैं। सिर्फ एक जमात जिसने अभी तक अपने टिकट जारी नहीं किया है वो है मुस्लिम लीग नून, जिसने अभी तक टिकट ही जारी नहीं किया। इसका मतलब यह हुआ कि वो ये समझती है कि 14 मई को इलेक्शन नहीं होंगे या फिर हम इलेक्शन नहीं कराएंगे या फिर इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे। ये जो भी उनका मकसद है, उन्होंने अभी तक टिकट्स जारी नहीं किए। तो इस वजह से आज चीफ जस्टिस साहब ने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि अटॉर्नी जनरल साहब, हम सब जानते हैं तमाम सियासी जमातें मुत्तफिक हैं इलेक्शन करवाने के लिए, सवाए सिर्फ एक जमात के। तो उसके बाद फिर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप वजाहत पेश करें कि आपके मुज़ाकरात शुरू हैं, आप वजाहत पेश करें कि आपने राब्ता किया है। तो उसके जवाब में फिर अटॉर्नी जनरल साहब ने यह कहा कि सर हमने राब्ता किया था, हमारा राब्ता बेसिकली असद कैसर से हुआ था और हमें बाद में पता चला कि असद कैसर के पास तो इख्तियार ही नहीं है। आप वैसे थोड़े से इनकी साइकी देखें, ओ अल्लाह के बंदे, आपने फिर उस बंदे से राब्ता क्यों किया जिसके पास इख्तियार ही नहीं है? नहीं, आपको ये नहीं पता था कि किसके पास इख्तियार है? उन्होंने कहा कि हमें पता ही नहीं था कि इसके पास इख्तियार है, तो हमने उनसे राब्ता किया था, फिर हमें पता चला उनके पास इख्तियार नहीं है। तो उसके बाद फिर चेयरमैन सेनेट ने ये एक्शन लिया है, उन्होंने ये सालसी का किरदार अदा करने की कोशिश की है। तो अब हम उनके सहारे हैं, क्योंकि वो एक बड़े इदारे के सरबराह हैं। तो अब हो सकता है या फिर हमें उम्मीद है मुज़ाकरात किसी हद तक पहुंच सकेंगे। हालांकि आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, ये सिर्फ एक मुज़ाकरात की मद में, चीफ जस्टिस साहब भी ये बात जानते हैं, सुप्रीम कोर्ट अच्छी तरीके से ये बात जानती है, ये सिर्फ लटकाने की कोशिश कर रहे हैं। इनका कोई इरादा नहीं है कि मुज़ाकरात हों और उसके नतीजे में फिर इलेक्शन हों, इनका कोई इरादा नहीं है ऐसा। उसके बाद फिर चीफ जस्टिस साहब ने कहा
کہ ہمیں صرف حل بتایا جائے، آئیں بائیں شائیں سب ختم، ہم کچھ نہیں سننا چاہتے، وضاحت بھی نہیں سننا چاہتے، کچھ بھی نہیں سننا چاہتے، صرف ایک چیز بتائی جائے، ہم نے آپ کو ٹائم دیا تھا، وہ ٹائم یہ تھا کہ آپ مذاکرات کر کے حل بتائیں گے، اب آپ بتائیں حل کیا نکالا ہے۔ تو اتنے میں شاہ محمود قریشی صاحب اٹھے اور روسٹم پر آئے۔ جب شاہ محمود قریشی صاحب روسٹم پر آئے تو اس وقت چیف جسٹس صاحب نے ان کو روکا کہ نہیں ابھی آپ رکیں، ہم آپ کی بات سنتے ہیں۔ اس کے بعد پھر شاہ محمود قریشی صاحب بیٹھے، پھر فروق ایچ نائک صاحب آئے، انہوں نے کچھ دلائل دیے، دلائل اس چیز پر دیا کہ مذاکرات ابھی ہو رہے ہیں۔ کون کروا رہا ہے؟ ثالثی کا کردار چیئرمین سینیٹ کروا رہے ہیں، انہوں نے 4-5 بندے ادھر سے مانگے، 4-5 بندے ادھر سے مانگے، اب وہ ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ پہلے مذاکرات ہم نے کوشش کی تھی، وہ ناکام ہوئے، اب مذاکرات چیئرمین سینیٹ کروا رہے ہیں، تو لہٰذا مذاکرات ہو رہے ہیں، اس چیز پر انہوں نے پھر دلائل دیے۔ پھر شاہ محمود قریشی صاحب واپس آئے اور روسٹم پر آ کر شاہ محمود قریشی صاحب نے جو ان کے ساتھ کی ہے، میرے خیال میں ابھی تک ان کے ساتھ اتنی کسی نے نہیں کی ہوگی، کیونکہ آپ کو پتا ہوگا پچھلے دنوں خود عمران خان صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ انہوں نے کہا کہ میں نے خود، یعنی عمران خان نے کہا تھا کہ میں نے خود صرف شاہ محمود قریشی صاحب کو نومینیٹ کیا ہے کہ وہ مذاکرات کر سکتے ہیں، باقی اسد کیسر کے پاس یا کسی اور کے پاس یہ اختیار نہیں ہے مذاکرات کرنے کا۔ تو شاہ محمود قریشی صاحب روسٹم پر آئے، انہوں نے کہا کہ سر یہ مذاکرات کی مد میں جھوٹ بول رہے ہیں، یہ بات کو ٹال رہے ہیں، یہ اس کو لمبا کر رہے بات کو، یہ الیکشن نہیں چاہتے، یہ ساری جماعتیں، ایک تو انہوں نے کہا کہ ان میں آپس میں اختلاف ہے، کچھ جماعتیں الیکشن چاہتی ہیں، کچھ جماعتیں الیکشن نہیں چاہتی پی ڈی ایم میں، اور ایسا ہے بھی صحیح، کیونکہ مولانا فضل الرحمان جو کہ پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، ہم کسی حد تک مذاکرات نہیں کریں گے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی مذاکرات کرنا چاہتی ہے۔ اور اسی طرح مسلم لیگ نون کا ایک دھڑا، ایک گروپ، ایک گروہ مذاکرات کرنا چاہتا ہے، جبکہ دوسرا گروپ مذاکرات نہیں کرنا چاہتا۔ تو اسی چیز کو شاہ محمود قریشی صاحب نے اب کہا ہے کہ سر پی ڈی ایم میں بالکل اختلاف ہیں، کچھ لوگ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ مذاکرات نہیں کرنا چاہتے، جبکہ اگر یہ لوگ مذاکرات کرنے کے لیے سنجیدہ ہیں، مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، تو پھر خان صاحب نے مجھے نومینیٹ کیا ہے، تو پھر میں موجود ہوں، ابھی آئیں مذاکرات کریں۔ یعنی کیا کمال کا جواب تھا، کیا کمال کی انہوں نے جملہ بولا کہ آئیں مذاکرات کریں، ابھی مذاکرات شروع کرتے ہیں آپ کے سامنے۔ تو اس کے جواب میں بالکل خاموش ہو گئے، اٹارنی جنرل صاحب بھی خاموش ہو گئے، فروق ایچ نائک صاحب بھی خاموش ہو گئے، کیونکہ ظاہر سی بات ان کے پاس کوئی جواب ہی نہیں تھا کہ آئیں ابھی مذاکرات کرتے ہیں، بات ختم ہو گئی، چیئرمین سینیٹ کو رہنے دے، اسد کیسر کو رہنے دے، خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ میں نے نومینیٹ کیا ہے شاہ محمود قریشی صاحب کو، میں ابھی موجود ہوں، آئے مذاکرات کریں۔ ان کے پاس جواز نہیں تھا کسی ایک چیز کا بھی، دونوں ایک دوسرے کے منہ تکتے رہے، بس ختم ہو گئی بات۔ اور اس کے بعد پھر شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ چیف جسٹس صاحب، سر یہ تو آپ کو استحقاق کمیٹی میں بلا رہے ہیں، یہ تو آپ کو پارلیمان کی جو کمیٹی ہے اس میں بلا رہے ہیں آپ کو اور 2 باقی ججز کو، یعنی آپ سے بلا کر آپ کا حساب مانگ رہے ہیں۔ تو اس کے جواب میں بالکل چیف جسٹس صاحب خاموش ہو گئے، کیونکہ یہ ان کے اوپر ایک ذاتی بات تھی، میرے خیال میں ذاتی بات انہوں نے سمجھی ہوگی، تو اسی وجہ سے اس کے اوپر انہوں نے کچھ نہیں کہا، اس کا جواب نہیں دیا، یہ ایک سیاسی بات تھی۔ حالانکہ اس کے جواب میں پھر فروق ایچ نائک صاحب سامنے آئے، انہوں نے کہا کہ سر یہ سیاسی بات ہے، اگر یہ سیاسی بات کرتے ہیں تو پھر ہم بھی سیاسی بات کرنے شروع کر دیں گے، تو بات لمبی ہو جائے گی، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ اتنے میں پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب، فروق ایچ نائک صاحب، ہمیں پتہ ہے کہ تمام جماعتیں متفق ہیں، سوائے صرف ایک جماعت کے جو الیکشن نہیں چاہتی، آپ کو بھی پتہ ہے، تو ہم نے آپ کو ٹائم دیا تھا، تو جو ٹائم تھا اس ٹائم تک آپ نے حل نہیں نکالا، ہم نے آپ کو یہ کہا تھا کہ آپ نے حل نکال کر آنا ہے، آپ نے ابھی تک حل نہیں نکالا، تو اب ہم حل نکالیں گے۔ کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، کوئی ٹائم لائن نہیں ہے، کوئی اور سماعت نہیں ہے، اب جسٹ آرڈر ہوگا، حکم ہوگا۔ اب تحریری حکم نامہ جب آئے گا، اب اس میں ہوگا کہ حکم ان کو کیا ملا ہے، اب تحریری حکم نامہ جب آئے گا اس میں مزید وضاحت ہوگی۔ مجھے آج کی سماعت سے یہی لگ رہا ہے کہ اس میں واضح ڈائریکشن ہوگی کہ آپ الیکشن کرائیں، مذاکرات کو دفع ماریں، کیونکہ چیف جسٹس صاحب جانتے ہیں، ساری جب سیاسی جماعتیں جانتے ہیں، ہر ایرا غیرہ جانتا ہے کہ یہ لوگ مذاکرات کی مد میں، ایک تو یہ لوگ متفق کی نہیں ہیں مذاکرات کے اوپر، اگر متفق ہوتے تو پھر ہم کنسیڈر کر لیتے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، یہ لوگ مذاکرات پر متفق ہی نہیں ہے تو پھر مذاکرات کیسے کریں گے؟
صرف مذاکرات کی مد میں الیکشن کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں، جو کہ چیف جسٹس صاحب اس چیز کو بخوبی سمجھتے ہیں، اور آج کے تحریری حکم نامے میں یہ چیز واضح ہو جائے گی، کیونکہ آج ڈائریکشن ہوگی، حکم ہوگا، آج ٹائم لائن نہیں ہوگی۔ تو یہ آج کی سماعت کا احوال تھا۔ مزید جو بھی سیاسی منظرنامے میں اپڈیٹ آئے گی میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔